برطانوی نشریاتی ادارے بی بی سی نے مقبوضہ وادی میں بھارتی قابض فوج کے دل دہلا دینے والے تشدد کو بے نقاب کر دیا۔ وادی میں معصوم کشمیریوں کو لاٹھی اور بھاری تاروں سے مارا جاتا ہے۔ شور شرابہ کرنے والے پر ظالم قابض بھارتی فوج کشمیریوں کے دانت کھینچ لیتی ہیں۔ بی بی سی مقبوضہ وادی میں مودی سرکار کی خفیہ کارروائیوں کا پول کھول رہا ہے۔ نہتے کشمیریوں پر جاری مظالم کو بی بی سی نے بے نقاب کر دیا۔ بی بی سی سے بات کرتے ہوئے کشمیریوں نے اپنے اوپر ہونے والے مظالم بتائے۔ ہم نے ان کو بولا بھی کہ آپ مارو مت، گولی مارو، گولی چلاؤ۔ ہم خدا سے مانگتے تھے کہ گولی لگائے، کیونکہ ان کے جو وہ ٹارچر برداشت نہیں ہوتا۔ ایک کشمیری نے بتایا کہ وادی کی خصوصی حیثیت ختم کرنے کے فیصلے کے بعد فوج گھروں میں داخل ہو گئی اور انہیں تشدد کا نشانہ بنایا۔ لات بھی مارا، ڈنڈے بھی مارا، پاور بھی لگا، کیبل سے مارا۔ ہم پوچھ رہے، ہم بول رہے تھے ہمارا قصور کیا ہے۔ مارنے سے بے ہوش ہوتے تھے، پھر وہ ٹچ دیتے تھے، اس سے ہم کو ہوش آتا تھا، پھر واپس مٹی ڈالی منہ میں۔ کشمیری نوجوان نے بتایا کہ قابض بھارتی فوج نے مارا اور اسے زندہ جلانے کی کوشش بھی کی۔ تھوڑا ہوش میں تھا، ایسا انہوں نے کھینچا، مجھے لگا شاید انہوں نے مجھے دانت ہی نکالے، اتنا زور سے کھینچا۔ مودی سرکار نے پوری وادی میں کربلا کا منظر پیش کر رکھا ہے۔ کشمیریوں اور قابض فوج کے درمیان کافی جھڑپیں ہوئیں۔